حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ سمت نبی اس نے یہ کہا کر ہوں نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی بوجھ گیا آقا سے اس نے یہ کہا کر ہوں نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے اس پر سینے پر رکھا پتھر لب پر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلا میں پاک خدا دل بھی عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی محترم سامعین ہمارے ہاں جمعیت علماء اسلام کے تقاریر جمعیت کے ترانے اور علماء کرام کے تقاریر اور نعت خوانوں کے نعتیہ کلام دستیاب ہے ہمارا پتہ المنیر اسلامی تقاریر سینٹر مین بازار خاران پروپرائٹر خلیل عالم کبدانی
موبائل نمبر 0333-304-9816۔ محمد رسول